اگر آپ کو مختلف لینگویجز انسٹال کرنے ہیں آئی فون میں تو اس کا طریقہ بہت آسان ہے. جیسے اگر آپ کو اردو کی بورڈ انسٹال کرنا ہے, ہندی کی بورڈ انسٹال کرنا ہے, پشتو, پنجابی اور جو بھی لینگویج کی بورڈ آپ انسٹال کرنا ہے, اٹس ویری ایزی, بہت آسان ہے. آپ سیٹنگ میں چلے جائیں اور سیٹنگ میں آپ جو ہے جو جنرل ہیں اس پر کلک کریں. اس میں جو بیچ میں ہے ڈیٹ اینڈ ٹائم کے نیچے کی بورڈ, اس پر آپ کلک کریں. روپے سب سے اوپر جو ہے وہ کی بورڈ لکھے ہوئے ہیں, اس پر آپ کلک کریں. یہاں پر آپ انسٹال کریں. نیچے جو لکھا ہوا ہے ایڈ نیو کی بورڈس, اس پر آپ کلک کریں. اور یہاں پر جو ہے آپ کون سی لینگویج چاہیے, جیسے اردو ہے, یہ اردو لکھی ہوئی ہے, یہ آپ انسٹال ہو گیا ہے. آپ اگر دوسرے لینگویج انسٹال کرنا ہے تو ایڈ نیو کی بورڈ آپ کلک کریں. اگین آپ جو ہے جیسے ہندی, یہ ہندی بھی انسٹال ہو گیا. اور اگر آپ کو اور مزید لینگویج چاہیے جیسے پنجابی ہے تو یہ پنجابی بھی انسٹال ہو گیا. اور آپ کو جو ہے مزید لینگویج چاہیے, پشتو ہے, اگر آپ کو پشتو چاہیے تو یہ پشتو بھی ہو گیا. اسی طرح پرشین ہے, جو بھی ہے لینگویج آپ کو چاہیے وہ سب آپ انسٹال کر سکتے ہیں. اب یہ سب لینگویجز انسٹال ہو گئے ہیں. اگر آپ جائیں, جو بھی میسیجز ہیں میں نوٹ پیڈ پہ جاتا ہوں, یہ جو نیچے آپ جو دنیا کا نقشہ ہے ٹو دا لیفٹ ایٹ دا بارم جو نیچے ہے اس کو آپ اگر آپ کلک کریں, یہ سب لینگویج انسٹال ہو گئے ہیں. اب جو بھی آپ چاہیے وہ آئیں گے. اگر اردو چاہیے تو اردو آئے گا, اور جو ہے ہندی چاہیے, پنجابی اور پشتو, اسی کو بھی آپ کلک کر سکتے ہیں. وہ مختلف لینگویج آپ کو جو بھی آپ کو چاہیے وہ آ سکتے ہیں. نیچے جو دنیا کا نقشہ ہے اس کو مطلب آتے رہیں. اسی طرح آپ کی بورڈ جو ہے انسٹال کر سکتے ہیں اور آسانی سے آپ جو چاہیں لکھ سکتے ہیں. اینڈ تھینک یو ویری مچ. اس کو لائک, شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں.